بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین سن شاہین ریبیلیٹیشن سینٹر جس میں الحمدللہ پچھلے چار سالوں سے نشے میں مبتلا افراد کا روحانی علاج کیا جاتا ہے الحمدللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے تقریباً دس ہزار کے قریب مریض یہاں سے شفا یاب ہو کر جا چکے ہیں جس میں سے الحمدللہ اکثر یہاں پر آتے بھی رہتے ہیں ملاقات بھی کرتے رہتے ہیں اور اس سینٹر کی یہ خاصیت ہے کہ تین سے چار مہینے کا یہ کورس ہوتا ہے اس کورس کے اختتام پر اس سینٹر کی طرف سے جس مریض کے اندر جو صلاحیت ہوتی ہے مثال کے طور پر اگر کوئی الیکٹریشن ہوتا ہے تو اس کو اس کی فیلڈ کے مطابق نوکری دلوائی جاتی ہے اسی طرح اگر کوئی پلمبر ہوتا ہے کوئی مستری کا کام جانتا ہے کوئی رنگ روغن کا کام جانتا ہے اسی طرح کوئی بھی کسی بھی فیلڈ سے تعلق رکھتا ہے اور اس کو اس فیلڈ سے ریلیٹڈ یہاں سے جانے کے بعد اس کے لئے کوشش کی جاتی ہے اور اس کو اس کے کام پر لگوائے جاتا ہے تو یہ اس سینٹر کی خاصیت ہے الحمدللہ کئی سارے مریض جو کہ آج اس وقت اپنا روزگار کا انتظام ان کا ہوا ہے اسی سینٹر کی وجہ سے آج وہ حلال روزی کما رہے ہیں اسی سینٹر کی برکت سے آج ان کو نئی زندگی ملے وہ نئی زندگی جو کہ نشے کی وجہ سے بالکل موت کے قریب تھی ایسی موت کے قریب تھی کہ ان کے گھر والے بھی ان سے پریشان ہو گئے تھے اور ان کے گھر والے بھی یہ دعا کرنے پر مجبور ہو گئے تھے کہ اس کی جان نکل جائے کیوں کہ وہ کسی کام کا نہیں رہتا یہاں تک کہ گھر کے اندر جو قیمتی چیزیں ہوتی ہیں وہ ان قیمتی چیزوں کو بھی چوری کرنا شروع کر دیتے ہیں جب چوری کر کے باہر بیچ دیتے ہیں باہر بیچنے کے بعد اس سے جو بھی پیسے ان کو ملتے ہیں اس سے نشہ کرتے ہیں یہ ہمارے معاشرے کے اندر عام ہو چکا ہے تو اس نشے کی لانت کی وجہ سے ایک انسان بالکل گویا کہ مر ہی جاتا ہے بس اس کی جان نکلنا باقی رہ جاتی ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں رشاد فرماتے ہیں من احا فق انما احنا من احہٰ فق انما آحس جمی کہ جس نے کسی ایک بندے کی کسی ایک انسان کی جان بچائی گویا کہ اس نے سارے انسانوں کی جان بچائی اب اس سینٹر کے اندر ایک نشے میں مبتلا فرد ایک نشے میں مبتلا انسان جس کی جان ختم ہو چکی ہے جس کی جان مرنے کے قریب ہے گویا کہ بس ظاہر وہ ایک مردہ ہے کہ دنیا میں رہ رہا ہے وہ مر چکا ہے مرنے کے بالکل قریب ہے آپ دیکھتے بھی رہتے ہیں کہ معاشرے کے اندر ایک بندہ نشے میں لگا اس کی زندگی خراب ہو گئی اس کی بیوی بچے پریشان ہو گئے اس کی زندگی خراب ہوئی اس کی فیملی کی زندگی بھی خراب ہوئی اور اسی میں اس کا انتقال ہو گیا گویا کہ اس نشے کی وجہ سے وہ موت کے قریب پہنچ گیا اور مر گیا تو اب اس سینٹر کے اندر اس کا روحانی علاج ہوتا ہے اس کا روحانی علاج ہونے کے بعد گویا کہ وہ نئی زندگی کا مالک بن جاتا ہے گویا کہ اس کو ایک نئی زندگی مل جاتی ہے اور اس سینٹر کی خاصیت یہ ہے کہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے اس کا جب روحانی علاج ہوتا ہے اس کا جب روحانی علاج ہوتا ہے تو وہ اپنے ویل پاور پر کھڑا ہو جاتا ہے ویل پاور پر مراد یہی علاج جو نشے سے متعلق ہوتا ہے دیگر جگہوں پر اس کا علاج میڈیسن سے ہوتا ہے یعنی دوائیوں سے اس کا علاج ہوتا ہے اور اسی طرح انجیکشن کے انجیکشن کے ذریعے سے اس کا علاج ہوتا ہے تو اس کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ جب تک وہ بندہ میڈیسن استعمال کرتا رہتا ہے تو وہ نشے سے دور رہتا ہے جیسے ہی وہ میڈیسن چھوڑتا ہے اور میڈیسن کا اثر ختم ہوتا ہے تو وہ دوبارہ نشہ کرنے لگ جاتا ہے وہ دوبارہ سے جو ہے اسی ماحول میں چلا جاتا ہے لیکن اگر اس کا روحانی علاج ہو جائے اگر اس کا دین کے مطابق قرآن و حدیث کے ذریعے سے علاج ہوتا ہے تو وہ بندہ دوبارہ سے وہاں اس ماحول میں نہیں جاتا دوبارہ سے اس گندے ماحول میں نہیں جاتا اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ روحانی طور پر وہ ویل پاور پر کھڑا ہو جاتا ہے روحانی طور پر اس کا علاج ہو جاتا ہے چونکہ اس نے میڈیسن تو لی نہیں تھی اس نے کوئی انجیکشن تو لیا نہیں تھا علاج کے لیے تو جب اس کو میڈیسن بھی نہیں دی گئی انجیکشن بھی نہیں دیا گیا بلکہ قرآن و حدیث کے ذریعے دعاؤں کے ذریعے سے قرآن کے ذریعے سے اس کا علاج کیا گیا اور قرآن کے ذریعے سے جب اس کی روح کو سکون ملا اور اس کو سکون ملا اس نشے سے نکل گیا تو الحمدللہ یہ اس سینٹر کی خاصیت ہے کہ یہاں پر روحانی طور پر قرآن و حدیث کے ذریعے سے دعاؤں کے ذریعے سے علاج کیا جاتا ہے اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس سینٹر کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اب اسی سینٹر کے اندر باقاعدہ ایک جگہ ہے جو کہ مسجد کے لیے خاص ہے باقاعدہ جامع مسجد ہے وہاں پر نماز جمعہ بھی ان کو کروایا جاتا ہے اسی طرح عید کی نماز بھی ہوتی ہے دیگر پانچوں نمازیں بھی ہوتی ہیں اور ساتھ میں مصرون دعائیں بھی سکھائی جاتی ہیں ساتھ میں روزانہ کے اعمال بھی سکھائے جاتے ہیں پاکی ناپاکی کا ان کو بتایا جاتا ہے حلال حرام کا ان کو بتایا جاتا ہے کھانا کھانے کی دعا کھانا کھانے کے بعد کی دعا بیت الخلہ میں جانے کی دعا بیت الخلہ سے نکلنے کی دعا اسی طرح چوبیس گھنٹے کے جو امال ہیں ان دعاوں کو ان کو باقاعدہ تربیت کی جاتی ہے باقاعدہ ان کو پڑھایا جاتا ہے تاکہ یہاں پر کم از کم تین مہینے چار مہینے جب یہ پریکٹیکلی یہ پڑھیں گے اس پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ یہاں سے جانے کے بعد بھی اس پر عمل کریں گے تو اللہ پاک نے یہ خصوصی فضل و کرم فرمایا کہ ہمارے اس معاشرے کے اندر جس طرح کچھ لوگ اس نشے کو پھیلانے میں لگے ہوئے ہیں اس نشے کو پھیلانے میں لگے ہوئے ہیں جو کہ ہمارے ملک کے بھی دشمن ہیں اور ہمارے اسلام کے بھی دشمن ہیں اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں رشاد فرماتے ہیں من قتل نفس او جمعہ کہ جو کوئی بھی کسی ایک انسان کو بغیر کسی سبب کے قتل کرتا ہے سبب سے مراد قصاص ہے قصاص یہ ایک حکم ہے اگر کسی نے کسی کو قتل کیا اب قساس اس کو بھی قتل کیا جاتا ہے یہ کوئی وجہ نہیں تھی بس اس نے ویسے ہی کسی کو قتل کر دیا یہ زمین میں فساد پھیلانے کے لیے کسی کو قتل کیا تو گویا کہ اس نے ساری انسانیت کو قتل کیا اب جو لوگ منشیات پھیلا رہے ہیں جو لوگ منشیات بیچ رہے ہیں گویا کہ وہ زمین کے اندر فساد پھیلا رہے ہیں زمین کے اندر فساد کیسے پھیلے گا کہ جب وہ منشیات کو بیچیں گے جو منشیات اس کو استعمال کرے گا نشہ اس کو استعمال کرے گا ظاہر سی بات ہے جب نشہ استعمال ہوگا تو وہ ذہنی طور پر مفلوج ہو جائے گا وہ اس نشے کو دوبارہ سے کرنے کے لیے ہر قسم کا غلط کام کرے گا ہر قسم کا کرمنل والا کام کرے گا ہر قسم کا جرم وہ کرے گا جب وہ جرم کرے گا تو زمین میں فساد بلے گا جب وہ جرم کرے گا تو زمین میں فساد پیدا ہوگا وہ قتل بھی کرے گا وہ چوریاں بھی کرے گا وہ ڈکیتی بھی ڈالے گا ہر وہ کام کرے گا جو کہ اسلام کے اندر بھی منع ہے اور قانون کے اندر بھی منع ہے تو پتہ چلا یہ جو منشیات بیچنے والے ہیں منشیات کو پھیلانے والے ہیں یہ انسانیت کے قاتل ہیں یہ منشیات فروش انسانیت کے قاتل ہیں تو جس طرح منشیات فروش شیطان کا کام کر رہے ہیں شیطان کی راہ کر رہے ہیں انسان کو اللہ سے جدا کر رہے ہیں انسانوں کو اللہ پاک سے دور کر رہے ہیں وہ شیطان کا کام کر رہے ہیں الحمدللہ اسی کے توڑ میں سن شاہین جو ہے اللہ سے ملوانے والا کام کر رہا ہے یعنی ان منشیات فروشوں کے خلاف کام کر رہا ہے وہ منشیات بیچ کر منشیات میں لگا کر انسانوں کی زندگی سے کھیل رہے ہیں انسانوں کی زندگی کو پامال کر رہے ہیں ان کو قتل کر رہے ہیں الحمد یہ سینٹر پچھلے چار سالوں سے اسی منشیات کے خلاف کام کر رہا ہے انسانوں کو نئی زندگی دے رہا ہے لوگوں کو نئی زندگی دے رہا ہے یہ ہمارے نوجوان کوئی کسی ہنر کا مالک ہوتا ہے ہمارے سینٹر کے اندر کتنے ہی ایسے ہیں کہ جو حافظ قرآن بھی تھے کتنے ہی ایسے ہیں کہ جنہوں نے مدرسے کے اندر علماء کا کورس بھی کیا کتنے ہی ایسے ہیں کہ جو دنیا کے کسی آئی ٹی ڈپارٹمنٹ سے تھے اسی طرح کوئی ڈاکٹر بھی تھے اسی طرح کوئی انجینئر بھی تھے لیکن غلط ماحول کی وجہ سے برے ماحول کی وجہ سے اس منشیات کو استعمال کرنے کی وجہ سے نشے کو کرنے کی وجہ سے انہوں نے اپنی بھی زندگی تباہ کی اپنے گھر والوں کی زندگی بھی تباہ کی اور ہمیشہ کے لیے لانت میں مبتلا ہو گئے یہ تو اللہ پاک نے کرم فرمایا فضل فرمایا کہ اللہ پاک نے ہمیں اس کی محنت عطا فرما دی کہ اس نشے سے کس طرح نکلا جا سکتا ہے ابھی تک تو یہ تھا کہ اس نشے سے نکلنے کے لیے دیگر طالوں کے اندر میڈیسن استعمال ہوتی تھی اسی طرح انجیکشن استعمال ہوتے تھے اس کے ذریعے سے اس کا علاج ہوتا تھا اور اس میں لاکھوں روپیہ لگ جاتا تھا اب غریب آدمی لاکھوں روپیہ کہاں سے لائیں تو اللہ پاک نے یہ فضل فرمایا کہ ہمیں قرآن و حدیث کے ذریعے سے روحانی طور پر اس کا علاج مرحمت فرما دیا اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس روحانی علاج میں برکت عطا فرمائے اور اس میں جتنے بھی لوگ اس کام میں شریک ہیں جو خدمت دے رہے ہیں جو یہاں پر معاونین ہیں جو یہاں پر معاونت کرتے ہیں اور اسی طرح تعاون کرتے ہیں اللہ پاک ان کو بھی دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے ان کی غیب سے حفاظت فرمائے ان کی جان مال میں عزت عبرو میں اللہ پاک غیب سے حفاظت فرمائیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک تمام ناظرین کو اس سینٹر کو اور اس سینٹر میں رہنے والے تمام لوگوں کو دنیا و آخرت میں کامیاب فرمائیں وآخر آخر تعانہ رب العالمين درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں